औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अजीज दोस्तों, साथियों, बुजुर्गों, ये जो हजरत नूह इस्लाम का किस्सा चल रहा है, जैसे हमने पहले भी बताया था कि ये किस्सा थोड़ा तवील है। इसका पहला पार्ट ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, ये दूसरा हिस्सा है। अगर आपने पहला हिस्सा न देखा हो तो उसको पहले देख लें, ताकि किस्से का तसलसल बरकरार रहे और पूरे हजरत नूह इस्लाम के किस्से को आप समझ सके। तो चलिए हम चलते हैं हजरत नूह इस्लाम के किस्से के पार्ट 2 की तरफ। सूरह हूद, सूरह नंबर 11, आयत नंबर 36 से 44 का तर्जमा। नूह की तरफ वही भेजी गई कि तेरी कौम में से जो ईमान ला चुके, इनके सिवा और कोई अब ईमान लाएगा ही नहीं। बस तू इनके कामों पर गमगीन न हो और एक कश्ती हमारी आंखों के सामने और हमारी वही से तैयार कर। और जालिमों के बारे में हमसे कोई बातचीत न कर, वो पानी में डुबो दिए जाने वाले हैं। वो नूह कश्ती बनाने लगे। इनकी कौम के जो सरदार इनके पास से गुजरते, वो इनका मजाक उड़ाते। वो कहते, अगर तुम हमारा मजाक उड़ाते हो तो हम भी तुम पर एक दिन हंसेंगे, जैसे तुम हम पर हंसते हो। तुम्हें बहुत जल्द मालूम हो जाएगा कि किस पर अजाब आता है। जो उसे रुसवा करे और उस पर हमेशगी की सजा उतर आए। यहां तक कि जब हमारा हुक्म आ पहुंचा और तनूर उबलने लगा, हमने कहा कि इस कश्ती में हर किस्म के जानदारों में से जोड़े, यानी 2 जानवर, एक नर और एक मादा, सवार कर लो और अपने घर के लोगों को भी, सिवाय उनके जिन पर पहले बात पड़ चुकी है, और सब ईमान वालों को भी। इसके साथ ईमान लाने वाले बहुत कम थे। नूह ने कहा, इस कश्ती में बैठ जाओ, अल्लाह ही के नाम से इसका चलना और ठहरना है। यकीनन मेरा रब बड़ा बख्शिश और बड़े रहम वाला है। वो कश्ती उन्हें लेकर पहाड़ जैसी मौजों में चलने लगी और नूह एक किनारे पर था। पुकार कर कहा कि ऐ मेरे प्यारे बच्चे, हमारे साथ सवार हो जा और काफिरों में शामिल न रहे। उसने जवाब दिया कि मैं तो किसी बड़े पहाड़ की तरफ पनाह में आ जाऊंगा जो मुझे पानी से बचा लेगा। नूह ने कहा, आज अल्लाह के अमर से बचाने वाला कोई नहीं, सिर्फ वही बचेंगे जिन पर अल्लाह का रहम हुआ। उसी वक्त इन दोनों के दरमियान मौज हायल हो गई और वो डूबने वालों में से हो गया। फरमा दिया गया कि ऐ जमीन, अपने पानी को निगल जा, और ऐ आसमान, बस कर, थम जा। इसी वक्त पानी सुखा दिया गया और काम पूरा कर दिया गया और कश्ती जूदी नामी पहाड़ पर जा लगी। और फरमा दिया गया कि जालिम लोगों पर लानत नाजिल हो। इन आयतों में अव्वल तो हजरत नूह इस्लाम को यह बतलाया गया कि आपकी कौम में जिनको ईमान लाना था, ले आए। अब कोई शख्स ईमान कबूल न करेगा। इनके दिलों पर उनकी हठधर्मी और सरकशी की बिना पर मोहर लग चुकी है। इसलिए अब आप इस कौम का गम न खाएं और इनके ईमान कबूल न करने से
परेशान न हो। दूसरी बात ये बतलाई गई कि अब हम इस कौम पर अजाब पानी के तूफान का भेजने वाले हैं, इसलिए आप एक कश्ती तैयार करें जिसमें आपके अहल वयाल और जितने मुसलमान हैं मैं अपनी जरूरियात के समा सके, ताकि तूफान के वक्त ये सब इसमें सवार होकर निजात पा सकें। हजरत नूह इस्लाम ने हुक्म के मुताबिक कश्ती बनाई। फिर जब तूफान की इब्तदा की एलामात सामने आ गई कि जमीन से पानी उबलने लगा, तो हजरत नूह इस्लाम को हुक्म दिया गया कि वो खुद, मैं अपने अहलवयाल के और इन लोगों के जो आप पर ईमान लाए हैं इस कश्ती में सवार हो जाएं, और इंसानों की जरूरियात जिन जानवरों से मुताल्लिक हैं, जैसे गाय, बकरी, घोड़ा, गधा वगैरह, इनका भी एक एक जोड़ा कश्ती में सवार कर लें। हजरत नूह इस्लाम ने हुक्म के मुताबिक सबको सवार कर लिया। हजरत नूह इस्लाम को कश्ती साजी की तालीम। हजरत नूह इस्लाम को जब कश्ती बनाने का हुक्म मिला, इस वक्त वो न कश्ती को जानते थे न उसके बनाने को, इसलिए अगली आयत में इसकी सफीना साजी की हकीकत जाहिर करने के लिए फरमाया, आप कश्ती बनाएं हमारी निगरानी में और हमारी वही के मुताबिक। रवायत हदीस में है कि हजरत जिब्राईल अमीन ने बजरिए वही इलाही हजरत नूह इस्लाम को सफीना साजी की तमाम जरूरियात और इसका तरीका बतलाया। उन्होंने साल की लकड़ी से ये कश्ती तैयार की। बाद तारीखी रवायत में इसकी पैमाइश ये बतलाई गई है कि ये 300 गज लंबी, 50 गज चौड़ी, 30 गज ऊंची सह मंजिला कश्ती थी और रोशनदान मरवज तरीक के मुताबिक दाएं बाएं खुलते थे। तीसरी बात जो इस सफीना साजी के जमाने में कौम नूह अलैहिस्सलाम की गफलत और अंजाम बद से बेफिक्री का हाल जिक्र किया गया है कि हजरत नूह इस्लाम बहुक्म खुदाबंदी कश्ती बनाने में मशगूल थे। उनकी कौम के सरदार जब उनको देखते और पूछते कि क्या कर रहे हो, तो ये फरमाते कि तूफान आने वाला है, इसलिए कश्ती तैयार कर रहा हूं। इनकी कौम इनका मजाक उड़ाती और इस्तेहजा करती थी कि यहां पीने के लिए तो पानी का कहत है, ये बुजुर्ग इस खुश्की में कश्ती चलाने की फिक्र में हैं। हजरत नूह इस्लाम ने उनके जवाब में फरमाया कि अगर आज तुम हमसे इस्तेजा करते हो तो याद रखो कि एक दिन ऐसा भी आने वाला है जिसमें हम तुमसे इस्तेजा करेंगे। मुराद ये है कि जब तुम अजाब में गिरफ्तार होगे तो हम तुम्हें बतलाएंगे कि ये है तुम्हारा इस्तेजा का अंजाम। फिर अगली आयत में फरमाया गया कि अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा कि किस पर ऐसा अजाब आया चाहता है जो उस को रुसवा करे और किस पर दायमी अजाब होता है। पहले अजाब से दुनिया का और अजाब मुकीम से आखिरत का दायमी अजाब मुराद है। फिर तन्नूर कहते हैं रोटी। फिर फरमाया गया जब हमारा हुक्म आप पहुंचा और तन्नूर से पानी उबलना शुरू हो गया। लफ्ज तन्नूर कई मानी में इस्तेमाल होता है। सतह जमीन को भी तन्नूर कहते हैं और रोटी पकाने के तन्नूर को भी तन्नूर कहा जाता है। जमीन के बुलंद हिस्से को भी तन्नूर बोला जाता है। बाज मुफस्सरीन ने फरमाया कि हजरत आदम इस्लाम का तन्नूर मुकाम आयन वर्दा मुल्क शाम में था, वो मुराद है। उससे पानी निकलने लगा। बाज ने फरमाया हजरत नूह इस्लाम का अपना तन्नूर कूफा में था, वो मुराद है।
اور شعبی رحمۃ اللہ علیہ تو قسم کھا کر کہا کرتے تھے کہ تنور شہر کوفہ کے ایک گوشے میں تھا، اور یہ کہ حضرت اسلام نے اپنی کشتی مسجد کوفہ کے اندر بنائی تھی، اسی مسجد کے دروازے پہ تنور تھا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حق تعالیٰ نے حضرت اسلام سے فرمایا کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے گھر کے تنور سے پانی ابلنے لگا تو سمجھ لے کہ طوفان آ گیا۔ آیت میں آگے فرمایا گیا کہ جب طوفان شروع ہو گیا تو حضرت نوح اسلام کو حکم دیا گیا سوار کر لیجئے اس کشتی میں ہر جوڑے والے جانوروں کا ایک ایک جوڑا۔ اس سے معلوم ہوا کہ کشتی نوح اسلام میں ساری دنیا بھر کے جانور جمع نہیں کیے گئے تھے، بلکہ صرف وہ جانور جو نر و مادہ کے جوڑے سے پیدا ہوتے ہیں اور پانی میں زندہ نہیں رہ سکتے، اس لیے تمام دریائی جانور اس سے نکل گئے، اور خشکی کے جانوروں میں بھی بغیر نر و مادہ کے پیدا ہونے والے حشرات الارض سب نکل گئے، صرف پالتو جانور گائے، بیل، بھینس، گھوڑا، گدھا، بکری وغیرہ رہ گئے۔ اگلی آیت میں کشتی اور سواری پر سوار ہونے کے آداب کی تعلیم دیتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ کشتی اور سواری کا چلنا بھی اللہ تعالی کی ہی قدرت اور اس کے نام سے ہے، اور رکنا اور ٹھہرنا بھی اسی کی قدرت کے تابع ہے۔ کشتی والوں کی صحیح تعداد قرآن حدیث میں متعین نہیں کی گئی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ تعداد کل 80 آدمیوں کی تھی، جن میں حضرت نوح اسلام کے 3 بیٹے سام، حام، یافس اور ان کی 3 بیویاں تھیں۔ آگے یہ بتلایا گیا کہ جب حضرت نوح اسلام کے سب اہل ویال کشتی میں سوار ہو گئے، مگر ایک چوتھا بیٹا جس کا نام کنعان بتلایا جاتا ہے سوار ہونے سے رہ گیا، تو پدرانہ شفقت سے حضرت نوح اسلام نے اس کو پکارا کہ ہمارے ساتھ کشتی میں آ جاؤ، کافروں کے ساتھ نہ رہو کہ غرق ہو جاؤ گے۔ یہ لڑکا کافروں یعنی دشمنوں کے ساتھ ساز باز رکھتا تھا اور حقیقت میں کافر تھا، مگر غالباً حضرت نوح اسلام کو اس کے کافر ہونے کا یقینی طور پر علم نہ تھا، اور اگر علم تھا تو کفر سے توبہ کر کے ایمان لانے کی دعوت کے طور پر اس کو کشتی میں سوار ہونے اور کافروں کا ساتھ چھوڑنے کی نصیحت فرمائی، مگر اس بدبخت نے اس وقت بھی طوفان کو سرسری سمجھا اور کہنے لگا کہ آپ فکر نہ کریں، میں پہاڑ پر چڑھ کر طوفان سے بچ جاؤں گا۔ حضرت نوح اسلام نے پھر متنبہ کیا کہ ظالم کس خیال میں ہے، آج کوئی اونچی عمارت یا پہاڑ کسی کو اللہ کے عذاب سے بچانے والا نہیں، اور بچنے کی کوئی صورت بجز اس کے نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی اس پر رحم فرماوے۔ باپ بیٹے کی گفتگو دور سے چل ہی رہی تھی کہ ایک موج اس طوفان کی آئی اور بیٹے کو بہا لے گئی۔ تاریخی روایات میں ہے کہ اس طوفان نوح علیہ السلام کا پانی بڑے سے بڑے پہاڑ کی چوٹی سے 15 گز اور بعض روایات کے لحاظ سے 40 گز اونچائی پر تھا۔ پھر طوفان کے ختم ہونے اور حالات کے ہموار ہونے کا بیان اس طرح کیا گیا کہ حق تعالی نے زمین کو خطاب کر کے حکم دیا، اے زمین تو اپنا پانی نگل لے۔ مراد یہ تھی کہ جس قدر پانی زمین سے ابلا تھا اس کے لیے یہ حکم دے دیا اس کو پھر زمین اپنے اندر اتار لے۔ آسمان کو حکم دیا گیا کہ اب پانی برسانا بند کر دے،
اس طرح زمین سے نکلا ہوا پانی پھر زمین میں چلا گیا اور آسمان سے آئندہ پانی برسنا بند ہو گیا۔ آسمان سے برسا ہوا جتنا پانی زمین پہ موجود تھا اس کو قدرت نے دریاؤں اور نہروں کی شکل دے دی جس سے انسان فائدہ اٹھائے۔ آخری آیت میں فرمایا کہ زمین و آسمان نے احکام کی تعمیل کی تو طوفان کا قصہ ختم ہو گیا اور سفینہ نوح علیہ السلام جودی پہاڑ پر ٹھہر گیا اور ظالموں کو ہمیشہ کے لیے رحمت سے دور کر دیا گیا۔ جودی پہاڑ آج بھی اسی نام سے قائم ہے۔ اس کا محل وقوع حضرت نوح اسلام کے وطن اصلی عراق موصل کے شمال میں جزیرہ ابن عمر کے قریب آرمینیا کی سرحد پر ہے۔ یہ ایک کوہستانی سلسلہ ہے جس کے ایک حصے کا نام جودی ہے، اسی کے ایک حصے کو ارارات کہا جاتا ہے۔ موجودہ تورات میں کشتی ٹھہرنے کا مقام کوہ ارارات کو بتلایا ہے۔ ان دونوں روایتوں میں کوئی تضاد نہیں، مگر مشہور قدیم تاریخوں میں بھی یہی ہے کہ نوح اسلام کی کشتی جودی پہاڑ پر آ کر ٹھہری تھی۔ قدیم تاریخوں میں یہ بھی مذکور ہے کہ عراق کے بہت سے مقامات میں اس کشتی کے ٹکڑے اب تک موجود ہیں جن کو تبرک کے طور پر رکھا اور استعمال کیا جاتا ہے۔ تفسیر طبری اور بغوی میں ہے کہ حضرت نوح اسلام 10 ماہ رجب کو کشتی میں سوار ہوئے تھے۔ 6 مہینے تک کی کشتی طوفان کے اوپر چلتی رہی۔ جب بیت اللہ شریف کے مقام پر پہنچی تو 7 مرتبہ طواف کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بیت کو بلند کر کے غرق سے بچا لیا تھا۔ پھر 10 محرم یوم عاشورہ میں طوفان ختم ہو کر کشتی جبل جودی پر ٹھہری۔ حضرت نوح اسلام نے اس روز شکرانے کے طور پر روزہ رکھا اور کشتی میں جتنے آدمی ساتھ تھے سب کو روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ بعض روایتوں میں ہے کہ کشتی کے شریک سب جانوروں نے بھی اس دن روزہ رکھا۔ سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 23 سے 30 تک اور سورہ شعراء سورہ نمبر 26 آیت نمبر 105 سے 122 تک، ان آیتوں میں بھی اسی کا ذکر ہے۔ سورہ صفات سورہ نمبر 37 آیت نمبر 75 سے 82 کا ترجمہ۔ اور ہمیں نوح نے پکارا تو ہم کیسے اچھے دعا قبول کرنے والے ہیں۔ ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو اس زبردست مصیبت سے بچا لیا اور اس کی اولاد کو ہم نے باقی رہنے والی بنا دی، اور ہم نے اس کا ذکر خیر پچھلوں میں باقی رکھا۔ نوح پر تمام جہانوں میں سلام ہو۔ ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح بدلہ دیتے ہیں۔ وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھا، پھر ہم نے دوسروں کو ڈبا دیا۔ آیت نمبر 77 میں جو بتایا گیا وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ، اور ہم نے باقی انہی کی اولاد کو رہنے دیا۔ اکثر حضرات مفسرین نے کے نزدیک اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ حضرت نوح اسلام کے زمانے میں جو طوفان آیا تھا اس میں دنیا کی اکثر آبادی ہلاک ہو گئی تھی، اور اس کے بعد ساری دنیا کی نسل حضرت نوح اسلام ہی کے 3 بیٹوں سے چلی۔ ایک بیٹے کا نام سام تھا اور ان کی اولاد سے اہل عرب اور اہل فارس وغیرہ کی نسل چلی۔ دوسرے بیٹے کا حام تھا اور ان سے افریقی ممالک کی آبادیاں دنیا میں پھیلیں۔ بعض حضرات نے ہندوستان کے باشندوں کو بھی اسی نسل میں شامل کیا ہے۔
اور تیسرے بیٹے یافس تھے، ان سے ترک، منگول اور یاجوج و ماجوج کی نسلیں نکلی۔ جو لوگ حضرت نوح اسلام کی کشتی میں سوار ہو کر طوفان سے بچ گئے تھے، ان میں سے حضرت نوح اسلام کے ان 3 بیٹوں کے سوا کسی اور سے کوئی نسل نہیں چلی۔ یہاں پر یہ قصہ حضرت نوح اسلام کا ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلا قصہ بہت جلد آپ کے سامنے آئے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.